رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا يَا رُجْرِنَا عَبِزِبَا Moi shamaran tandri Yaruchina Moi zeva Moi shamaran tandri Sozakravite Kaze abzese Patlovi dili paza Sozakravite Bayan kurmitin din bai Allah
وجو کیا فرمو حدیث مبارک پس نبی رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو بیست لی اتمیم مقائم الاخلاق بقرس رب العالمین مبوس کائنات سندت مگر کائنات یہیچ نام نہیں کائنات اس بہترین اخلاق بھی کائنات اس اخلاق کرنی تکمیل کرنی اتمام کرنی مکمل کرنی اور بہترین پرسکون اور پیس پر زندگی بنانا خاطر اخ لازمی چیز صبح حسن اخلاق وہ حسن اخلاق اب اس کو پانے بیان بقرس مبوس ربن اخلاق دین کائنات اس بہتر اخلاق دین اس مبوس قلم اک مقصد کران بیان نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اب فرمو اکمل المؤمنین مجھے مطاہمان اگرانی مسلمان میں نے دوستو میں نے رفیق ہو میں نے شفیق اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا پایمان شد تمیس مسلمان شد ایمان مکمل پایمان شد تمیس مسلمان شد ایمان مکمل حد پرسد یل تمیس یاکس یا احسنهم خلقا یل تمیس اخلاق آسن بہترین یل مسلمان شد اخلاق بہترین آسن تمیس ایمان شد مکمل نچو اخلاق تو بدل ایمان نام کا اخلاق چو بہترین زیور مسلمان اس بہتر اخلاق تو سجی چو اک دو دشمنی دوستی مزید سمتب دی بہتر اخلاق تو سجی چو بیان خانسان جس تو ایسی کے نفرت اس کرن شفقت اس کے محبت سندر کا سمتب دی ان پر چکرمان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان چو انا رجولا لا يدرك بحسن خلقه درجة قائم الليل وسائم النهار تشقت يوس مسلمان بهتر بني الاخلاق باي تمشي درجة شو رب العالمين سيدي دربار الصدر فيشنا بني سنة تخني بي رحمة الله مسلمان يوس تايمز بني الاخلاق بهتر بناي تشقت تمشي درجة شو الله تعالى سيدي دربار الصدر زن شاسان لا تسمع ماس بنا زن شاسان توصل وسط گو تمہیں چھو مجھے پکان کی رب العالمین مزور دیمان تمہیں چھو کلام اس کے رب العالمین مزور دیمان تمہیں چھو وطن اس کے پہن اس کے رب العالمین لکھان عبادت گزارن ہی دس رس کر سانتا دیکھا اس لئے بیت فرمو زن تو چھوئی روزدہ زن تو چھوئی روز اندر نماز پر نمافل اندر پر انفان کھڑا پر اتر اتر یہ مزور دیئیس عجب چھتیمیس یہ پانی اخلاق بہتر بنا میں کو تک چاہت پڑھیں زور دے ہمیں گئے کرم صلی اللہ علیہ وسلم شاید ہم پت کوئی پیان پڑھنی سومت اس کے ہم کو دیئے ہی تو ہم پت فرموک اخرمی ما من شئیر یودبو فی المیزان پھر وہ ازنا لائے کو حضرت اللہ نبی رحمت حمد صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کی وہ لائے کو تم سے نامرے مبازن اکی دا سن سواب تبی دا سن گونا ہم ساتھ آسانا ساری ہی سے شدار لے کے پندس میزان سے آسانا سرلی آسانا لبن ہر آسانی سواب لے پوتر کو اس گھب لاؤں رب کری سرلی ساتھ اس میں زیدہ آپ بوزر والے مسلمان انتبار والے مسلمان انتبار والے مسلمان انتبار والے فرمو نبی رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ نام آمال اسی عملہ آسان یہ کھول یہ دفتر یہ کھول پتی بزر لاؤں میزان اسی آئی کہتا سن سواب کے بیرد آسان گوانا اما تم جس سوابن ہی جس کوئی کس مزا شاہ عملیت وزن باریا وزن آس جس وزن دار آس باریا عملا سنتی میں ہم کام وزن آس آسنا نیکی آسن تیرتے بغیر کام وزن آس مگر فرمو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسکدو من حسن الاخلاق یہ تم جس نام ہے آمارس یہ کندر تم سواب آسن تک کوئی کس اندر ترامن بہتری تم جا اخلاق یہ پوتر لگو گو پیانی امتیو نبی رحمت فرمان صلی اللہ علیہ وسلم تو تم دے حسن اخلاق تو ساسی بہتر اخلاق آسن ایمان امرو چو بزن اب ای کارک تیمی زیو تلک بیان بار بار چو پر مدارز مگر ان کے شیعت سے کن اتوار بابستی کی بار تم ای کن بیری پی کی حدیث مبارک شخصا چو سا نبی رحمت البرانتے ہم پچھوی سوال کران فلن خاتون تقوم لیل و تصوم النهار سوچر اتران تساسا نماز بلن دو ساسا دو زدامان نگیر فرموز خیر اکیم آئے ایسے چواری اتلی کرتے ہیں دکل و توزی جیرہ نحا بی لسانی ها مقا
نقصش يا رسول الله سوچ زي سي پنن پد وزن والي ني زه ديوان اي نماز گزارا پاري جمع پاري جمع پاري گ نماز ري گا نيم جمع د نماز لو گتا شون بشن يل بوش د دوت بول مش كان فرم رسول الله صلى الله عليه وسلم سايل ان پرال دون يس سخاتون يس دوس کي شاسن روز ٿي اترا پس شاسن نماز گان گھر کھڑا پن پان ٿي مگر اکل قصص بطوزی جیرا نہا باللسان یا یچی زیسی لوکنی زادی اکوش نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموش لا خیر فیہا ہی من اہل النار کون کھوڑ چنہ مصدر فرمو کائنا تک سادی کل مضبوب پیغمبران توجی رسی خاتون جہنم رسی رہی ترہ تسرس نے نماز دور سرس میں روز تھا مگر بدی خلاف اس یہ کئی کئی بدی خلاف گوشی کی زہدیوں گوشی تقریب دیوں پند ات سے دی ترس یا زی سے دی ترس یہ تقریب دیوں میں بدی ایک بدی خلاف کی اور اب چو یہ بدل کیا نبی رحمت فرمو ہے یہ صاحب اس فرمو صلی اللہ خیر فیہا یہ اہل النار اے کسی نماز پلی تی جان نماز یا کسی روز تھی تی جان نماز اس پر دیتا میں کس اچھی روش کہا این پچھ فرمان محمد رسول اللہ فرمان چھ ان من خیار رسنکم اخلاقا تو یہ اندر چھو کھار تی تسکارس ہی تسکارس تو یہ اندر بہتر اخلاقا سن کھو اگر معاشرس کے سماج کے اندر بد اخلاقی کی گئی سی لے کیا گئی سی نبی فرمائے کہ کھڑا ہے کھڑا کا پوزے میں کچھ شاہ چلے ہاں کھڑا اسی سی شاہ اگر بد اخلاقی کی سماج اس میں گئی تیرے گئی سی شاہ محمودا اگر بہترین اولاد پاسن کے لئے سے کھڑا رب سی طرف بھی جائے سے کھڑا آسمان پر تو کھولیں رب العالمین کھڑی درواز زمین پر تو لگیو تی کھڑی کھڑا یل تو انہی اخلاق آسن بیتھا دل چو کھوڑی تو اما یہ ہے کیا روشت اگر اخلاق بہترین آسن تیرے بھائی کوئی کہاں زیر رب العالمین سے تر تیرے بھائی کوئی کوشی پر پر زیر اچھا سہی یہ ہے کیا سہی روشت رب روز مہربان یہ ہے کیا روشت حدیث مبارک اسی دن بسوئے دل قید گار اصل در چو تشریف تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گوڑی میں چوہیا ہوں کی بھی یہ ہے کیا کرام بنیو حضر رسول اللہ آنا سائے میں چوہا دو مانا بھی خواہی میں چھنے کو بڑے بس ان پتہ میں کہیں گھبرا ہے تیری موبائل بس یہ نے جبریل پانس نزدیک ہو پانس شروع کیا گھبرا ہے یہ پانس حجر سندر تشریف نیو گھر مز بیتے اس پانی دروائی کی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امسی ملک سوری بات آپ کو رس بائیں یہ کوئی کوئی سب دو گیسے یہ کوئی کوئی وجود کی گبران سمیلونی سمیلونی میں کہا بات نہیں میں یہ پیٹھ رہے میں چھو گبران میں دل چھو گبران میں چھو کھو پاسا میں ترہ رکھنے چادر پیٹھ میں ترہ رکھنے یہ پیٹھ بکرہ آرام مگر کچھ وہ کچھ دیوان جواب پنی گروہ کی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ دوان چس اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اے محمد اے نانی سرطاجی اچھے اس جواب اچھے اس دل دیئے سانی خودت شاید اکت مسیح جا برچن دونی رشتے کا یوت مضبوط آسن اگر کانت تقلیب جو آسن خاندار سے جو کٹ میں چھوڑے بینی اچھنے سان سال گئی آسن ماں پیجے یہ کئی پین پہنے خاندار ہے یہ چاہتا ہے کامرہ سمس بیت پانی خاندانی نلدی بوتھا سن بیسے ہیں اور ہمسا سن بیسے ہیں کیسا دیئے ہیں سلط پیچن ٹرائیوی پیاس یو کل شماس ایت پیچن ساری چاہے کار چلو روڈ کو نیو ایت پیچن ہمسل آنکھ سائے ہیں سن دیب آنکھ سائے اچھو رشتے سنائی یو کل چیز مگر یہ مسئلہ کو پانیت بیان پیغمبر ان پر نگر وائی مگر وشت سوچی چاہتا تیموتی کے فرمائے سے بیان چکا ہے جسی مارک سے اللہ واللہ ما یقزیق اللہ ابدا اے نانی سا
نزائی حضرت اللہ زنکری نزائی تشید مہربان حضرت اللہ جل جلالہ و جل شانہ مگر تیتھ از من اے ایمان سرطا کی تیتھ من اے کیاسی کری نزائی حضرت اللہ خوشش تو ہیمان ایس قدر چوہ یمیس بہتری آسان زائی کریسن حضرت اللہ زک کریسن زائی موی این بی دیبی تیاسن دیمیس موشن کی زلیو چی سوئی کامی ہے بی دنیا میں تو کیاس تو سکون اکرائی بی تک کریس سرک رو حضرت اللہ جل جلالہ و جل شان حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ دبان چیس اے مانی سرطا جی انت اللہ تسل رحمہ صاحب بہترین اخلاق قلم بول اے محمد رسول اللہ یہ کئی مزاری حضرت اللہ جون اخلاق چو بہترین جم اخلاق بزرا وانا اتحجی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ دبان چس ایمان سر تاجی انہ قلق زل رحمہ سجب سلح رمی کرن بول سجب اکھر جسی جوڑن بول سجب ہمسائی کئی مزدوران پانونشت مضبوط سجب بلڈ ریلیشن تی مضبوط بنامن تی جوڑیشتی و مضبوط بنامن پانس سجب بیتر ایسی انسانس پانس جوڑنش کوشش کرن سلا رمی چونی تی مبارک اسم چر رحم یا رسول اللہ کیا کئی رضائی رحمت اللہ یہ چاہتو یہ بیان کرن سوئی بول ہم پچھونا حضرت خدیجہ وہ تحمل ہو قلعہ سہر سکتی مہموں کنھن بہت کے دولان یمن گوب چاہسان بہت یو کمزور چاہسان یم زیر چاہسان تی مہمین گوب بہت کلن بہت کی چھپ سے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل تیت اخلاق چی تیخ کری نزائی حضرت اللہ جل جلالہ و جل شانہ یل تیت اخلاق چی اگویو انسان انسان Kuyum, ucum akhlak ke şüphayam, hiç namam ki ki şüphayam yok sahabına. Ne olsak sahabi ya, deniyoruz arabanın anda, ya ki olsun ağa patçı ünitesti, kuy kuy şahaya sen ağa başkan bulmayacak. Ben de olsun ağa masan zaten ki. Bata işte masan kuncayız, ağa kucaya asan. Bata olsun sahabi karan, ben de ben bu olsun ki cama karan, kısma loş karan ta bas. Kendisi ne o cabur, o sıra ben iyi camırı kreyeş. Biz ki açık etko içerisinde ama bu bir konu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın o zaman cemaya ağrı çocuk kalan, bakın o zaman imkanı kapanın, o sütüyüm kahtanan, sağlayan, umut alan, bakın o sütü cama değiş. Fakat nasıl olsa ki imamla yazar, yani bir cama olsun biz ne netlagan, tutsatın doğlagan, tutsatın zulahlagan ya ağrı cama kalır, ordolagan, zırandılagan, zorlandılagan, açılık bir kaynlagan. Ben sütüyüm ağrı çıkar. مگر باقی درش تیر رچن بول باقی ایس اونٹ رچن بول یہ من تیرین تو اونٹن لکن ہی من تیرین تو اونٹن ہی من بچے اس طرح چھٹ چھٹ کریش رہا ہے یہ ماس مانی چشن بچے پاتا اسی بیمان یہی مچھا میں سمچی آبا ہے تو جمع کرنے سے وہی تاورا باقی دیتا ہے یہ من اونٹن تو کھٹن بیتی بوس سوٹن تو بوس اس طرح آئی من جا رہا ہے بوس دو چاہی مانی بچ دی تریش مگر یہ ہویا ہوتا کھنی محمد رسول تمہیں اے رائے نکتا رکھی بھائی میرے سے محنت دولت کر بچوں سے آؤ کرن جمع پنن تیرے نہیں کھوکر پنن اونٹے نہیں کھوکر پنن چھاؤگے نہیں کھوکر مگر پچھو لوگ میں نہیں اونٹے نہیں نہیں بچہ آسان کرن سچ سچ پچھو اس میں گھیب کرن اس کے من چلی رہی تھی یہ شریف تھی آنے اس میں چکا سانی محنت جو کیا کر میں میں نے آج کی کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہوئی آہا برای آبا تاییدی که نامه آبا را سوز دیده یعنی ما شان پایده این کسی کار پایی حالا بات سپنیس نامه آبا را سی این چاوری تو موتن هیز گریش ده هلی کی پر دنگا اچه بخلا اکی کچی بیش نامن پرکتیکل بنامن نمون پندی صحیب بس و این صحیبی هید بایی این تایسی که آسان نه گار مون تایید دشمن گوست نکن دوایی کسی دیده یعنی صحیبی سیکت اخلاق پرنایی یہ صحابی یہ اخلاق عملائی حدیث میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ جب ہم شکل چاہت شکسو آئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چاہت شکسو چاہت شکسو بہت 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 اگو انسان کے اس میں باری حوش باری حوش باری حوش بوز مت بول مت کمزور ہم بہت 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 مدد کریں پانی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتی وقتی که گوشمان یتی مدی آسمان هم جانور این هیت خواد یتی هیمش اخلاق چشن هم پایگا بی براک صلی اللہ علیہ وسلم
Christmas sign to be a Muslim, Bobbins. I keep putting Karan Chanak when Quillian Willa Divan Nazra Vazra. At Bagas Muros Oont, and Oontan in Tau and Dropan called the decent questions. Some of us. So have you just seen it 30 doors out to soon? You should Karan. The very Oontan Drop Pachmas got. I think she was Oontan special Pushmas. If she would show you it, Magari Chupan to Chimun Mother's Mother's. Does the Mubarak do that? That is Oontas for no one colors. Pandas the Mubarak. So with new husband in the hand. And the Pandas. You can see the mood. There is one color, the money has you on the strength of the church and now. Saldai, President Joan, you mood? Munahanas? Yes, sir. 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 And not the main minister of Shakai, the Mikas. And I want the one. You can attack up to me and attack to put Zadish make on him. I got a diet like happy, is your daughter. I got a pantry like happy, is your daughter, but I'm not by this on my same man you catch up. I teach my janitors. Even particularly the Ram Ram Kaywas, you should maybe see a clock, Sallallahu Alaihi Wasallam. Let's say that the major and Chicago to shoot them is coming as the other, but I got in this camera shooting and secure to share for him. The Shakai. I'll go to chest up to Zadah, up to Kota, only go up to Zadah. Then you shoot his chin to just give up. As I did a shame of love, Bankan, what the Hamilton color to shoot to the moon, goes to bother a point of relation, he goes to see but to the door of the moon. What تقصب المعدوم زشوك من قريب انت مسكين انكم تديوان عبد الرحمن حتى حتى يبسي زين احباب يذكر بكرام يبسي زي اخلاق يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وطو قري الضيفة زشوك مهمان المهمان نوازي كرام يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وطو عين على النوائد الحق زشوك بيز زين انسان بيز كر ديوان بيز زمان وچو اخلاق يحبش نوان Which is so much can buy. Hey, that's a bag of work. What a guy is I? The guy is actually no matter. I am chicken, I can't say the leader of the Allah. What does the cool hadith search of first Kathman and Yarasullah, Sallallahu Alaihi Wasallam? What do I tell Amana? Sasha Amanita. You could see that Sugimanis. Get Rob Kaiman is I, and up to your heart. You could do that. Yet, yes, I guess. یش بوده است آکادمچ، یش نمودن موج، مکادمچ. که یه که سعی آسی بیشترم رو بکاری من زای اگر تو هم دخلاق بهتر است. آن سکته که سعی است، آن سکته که سعی است، 100%. که از کسی خود سعی مسلم کتاب الفضای رابی کردن با. دوام جبریل آتا جبریل. محمد عليه الصلاة والسلام فقال أن تقولنا لنا رسول الله هذه الخديجة شيء هذي كارواجي وشيء هذي كات كات سبازن الله يمين دارس بدون أي خير كي دارس أنس كات هو سبازن الله دوني شيء هذي خديجة رضي الله تعالى عنها قد أتت كما هاجنا فيه ويدام أو إدام جبريل جان مطمئنی نبی اسی صلی اللہ علیہ وسلم اے پاک خدا اسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسوسو سنبائی دبنام نبی اس فرما دبنام شیری گلواجی لیوار روٹ ہے روٹ تنشی محمد حسان سرک نہ چیاسان خزر نہ چیاسان آ یہ ایک چیز باتی چیز خدمت کرا امیز گیم چیز جبریل انوان نے
کی خدای مون نه میچی شما ای گوز اس از مت با جو ان با گوز جو بی یا رسول الله صلی الله علیه و آله دلس بی از من زسیتی و منی بی دکر جی بی من تسوز سلام خوان تسوز سلام جبریل ان تسوز سلام و بشرها بی بیت فی الجنه بیدی دست بشارت دبنی رغم دبنی جنت سالر چمی جانی خود را خدار برمومد نچکرندر کنی قسمک شور نلگی تخندر کنی قسمک تغییر رکیس جنت بسی سانی عزیز و اخاری بندی تیر جنت الفردوس بسی یعنی امیدی بی اکرام در بلارمین تیر تیمتی جنت الفردوس بسی ار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امیر من جس سلام خدای سید من جس سلام جنت جدی دیدت بشارت ایسی کمان اخلی کی دارت صلی اللہ علیہ وسلم مگر چھو نبی سے کہا یہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی سوچنا ہوا کہ کوئی پر پان پیلا نہیں ہے حضرت سایہ سوچنا ہوا کہ کوئی پر پیلا پان نہیں ہے بیٹی بیٹی کوئی کہ یہ پیغمبر نے شمع سے تم یہ سرور بس فرمود ان جعلهم الله تحت ايديكم اهل الضال بكو تشوا غلام بنا حضرتك شو اخلاق نبی صلی دشمن رو کن گلام بنا بنا یار بچو ریشو اگر از شمل رو بنا مگر این چوتا ہے وہ زن ناتا ہتا ہے لو کو گلام تھمن والیو کانس خدمت گزار تھمن والیو خدم تھمن والیو نوکا تھمن والیو یہ چوتا ہے اصار ماتا فمن کانا اخو تحتا یتی ہی مگر پوچھ رہی اپنت لیے نگیسی چیز کران یہ تے کران چو بشروانم یست گره سندر نوکر تایی خویدون تایی گلام تایی سوزوان جو فمن کان آفو بو سوزوان جو سپن بوی مکر یو بلا آنه زندگی کچ نگه آنه تایی بای بس کچ وقت آفا یست ای گلام چو گری آسان خدمت کرا اوت بیسان آب سارا تیر رچان اوت رچان تیم نتیم که زنیو یلی بوی زنی است تیر که بار بایچس تیم زوی جو بوی ان پر فرمانک اے مانیو تیم امت کیو رئیسو یم سرن جو بوئی ان پر فرم فل یتنی بہو مما یا قلو یا یہ تس پانس کھرم تا دکھان رئیو یم پانس کھرم دکھان رئیو اے افسا مسلمانا نبی سلم مجید چو داشی شیمی دستان یو سنو کلا سی گری تبیز رو فیو داد کلاس یو اچھا اخلاق یو اچھا بہتر اخلاق بے برداشی رفی کسان فقیر از غریب از مبلس از نادار از بوٹ کے تمیسی بات کی مکرائی مرز بے افسرا ماں کو جب اپنی ایک ایس کنگا پر انچونا ایسے جن سائی چو اللہ ماشاءاللہ کن کن جائی چی دیوانا بے افسرا اوز نبی کیا شی فرما یو اس ماں داتا سی یو اس خوادم آسی یس نو قراسی فلیت امہو مما یا قلو یہ کچھ پانس چکتا ہے کیا ایزن ہی تھی یہ پانس چکتی کیا ایزن ہی تھی بھائی کس پار پر اس دے پات وشی بس پانے کو کہتا ہے پات وشی بس پانے اخلاق ان پات فرمان ولیل بس ہو مما یا بسو یہ پانس لاغ تلے تیدی سی تلے سے کس نو ترس یہ پانس سمک کی سوچے بس مگر کنجائی چھتے مشمت واریان افسران چھنا آسان نو کر گئی واریان افسران کھوئے دیو نکل جمع نکل جمع پانس کو نی جاؤ اگر کہا حاجی ناس کیوں آن دل درد کہا افسر آس مشمت میں تیمی شمانا ہوں واریان افسر مشمت کو اتیم یہ من کو اور شاسان پانس لائے گئے چھنا آسان بزر تو تو تھائی تھوک لباس شاسان لائے گئے تو اوشنے ذات تو بریس لوگ رہے سو آسی اس نے لباس بلکی شو سے دبر امیر کس آسن کا کیا لباس یہ کس باسن میں امیر کا رسم جو شروع کر تل کیا پوائی رہا
تلمين بريمي يا يدكوش هيت تلمين يا يدكوش يا يدكوش وكل من سيدزغار اسمه جلوكا باني چين چين تقالي چين چين خلاقا ساتي مشي مزوي كان مغير وشون بان محمد رسول الله يقش نتن بولا نفرن زوكار اتشكي نشوائي مدرس صلى الله عليه وسلم از دیل یاد است که من غریبم مسکینم ندارم مخلصم خوری وایم از دیل یاد است که من این چیز از دیل که من غریبم مسلمان این نارین کارم و چاسم پان رو آجام پیاد چلان مزوی کرم اگر تی من از دیل چیز یاد کرو که این چیز یاد کرو ام پتی یہ چیز کنی بایا و بو مسود بروز مگر اون چیز بولتے ہیں اتو چند دلوت پنیس نکولام شرکن تا مولان تا بکوئی آخواجن سواجن تایم حسن مانن بچن گئی کرتے ہیں یا ابو مسعود چا یوتا اختیار ہے جس کا چھوئی چانی خود زیادہ اختیار چھو رب اس سے کٹھیا تھی یوتا یہ مات آت چھوئی تایم خود چھو چھو باریا مات آت پنیس مابو کے بارے پاس نادر دیتا ہے کچھ مو مسعود اس کیا چیز لائے اس کا زور مارے اس بلاکس Pelo slide das volt. Eu passate das climas. Eu preparante das climas do Eloy. Aí tem um time do Ibar, o time do Sul Assassin. Que foi o Ibar que nós os pai também que nos hoje. E hoje. Então que nem hoje hoje também meu nome é Amar Mocrio. Então já tô nem vou ir às as coisas minhas que vem colar. Que nem vi para nos falas. Mas agora na as aí o time do nem vi que afirmar. اگر نہ آزاد کریو تم جہنم کا ہی سور کریت سور کا ہی جہنم کریت یہ آج نہ ہوگی پائدہ ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم ان دس کیخ دبن کم نعفو عن الخادمی کجل ایتم بابن الخادم از دو حسما کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کو نبی رحمتو کو صحیح مبارک ہوں تمہیں کچھ لگ دیں موئے بھی اگر غلطی کا چھس سر مبارک پر کون کون ترین لگ دیں کون نارا چھس تمہیں کچھ لگ دیں موئے بھی اگر رسول اللہ پانیس کھلی مستوک کا سوشما تاتا ہے سر مبارک پر ترین لگ دیں فرمو رسول اللہ سوی اخر رسول اللہ فرمس اوپو انہو کل یوم سبین مر رہا ستن کھل دیں پڑتی جس میں تو بس کسن زی تو بس کسن دے ستن کھل دیں پڑتی جس میں بھی میں بچوں کا یامت اس نے اخلاق بچناو دی بچتا یامت اخلاق کی پیغام دی اخلاق کی طرز دی لیکن سے پرنگ ممون کائنات اس خطر مگر پہنی ہے کہ موت کر رہا